امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم عمران خان کی دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی پریس کانفرنس بولے، صدر ٹرمپ نے کہا کہ پاکستانی عظیم قوم ہیں، پاک امریکہ باہمی تجارت ناکافی ہے، 20 گنا بڑھنی چاہیے۔ ٹرمپ نے دفاعی اور سیکیورٹی تعاون پھر سے بڑھانے پر بھی آمادگی ظاہر کی ہے۔ امریکہ نے مسئلہ کشمیر پر پاکستان اور بھارت میں ثالثی کی پیشکش کر دی۔ امریکی صدر اور وزیر اعظم پاکستان کی وائٹ ہاؤس میں ملاقات۔ صدر ٹرمپ بولے کہ بھارتی وزیر اعظم نے بھی مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کہا تھا، پاک بھارت کشیدگی کے خاتمے کے لیے مدد کرنے کو تیار ہیں۔ عمران خان بولے، برصغیر کے اربوں لوگ مسئلہ کشمیر کی وجہ سے یرغمال ہیں، آپ نے ثالثی کرا دی تو وہ آپ کو دعا دیں گے۔ عافیہ صدیقی کی رہائی کے بدلے شکیل آفریدی کو رہا کیا جا سکتا ہے، بھارت کو مذاکرات کے میز پر آنا ہوگا۔ عمران خان کا امریکی ٹی وی کو انٹرویو، مزید بولے کہ طالبان کو حکومت کا حصہ بن کر عوام کی نمائندگی ملنی چاہیے، اگلے 48 گھنٹوں میں افغانستان میں امریکی قیدیوں سے متعلق اچھی خبر آ سکتی ہے۔ اپوزیشن کی ریکوزیشن پر سینٹ کا اجلاس آج سپہر 3 بجے ہوگا۔ ایک نکاتی ایجنڈے کے مطابق اجلاس میں چیئرمین سینٹ کو ہٹانے کی قرارداد پر بحث کی جائے گی۔ سینٹ اجلاس سے قبل حکومتی اور اپوزیشن جماعتوں کے مشاورتی اجلاس بھی ہوں گے۔ NA 205 کے ضمنی انتخابات کا میدان سج گیا، پولنگ کا عمل جاری، شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ پیپلز پارٹی کے امیدوار سردار محمد بخش خان مہر اور پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار احمد علی مہر میں کانٹے کا مقابلہ۔ اور حیدرآباد میں کوٹری ریلوے اسٹیشن پر سکریہ ایکسپریس کا انجن اور 2 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں، ریل گاڑی ملتان سے کراچی جا رہی تھی، ریسکیو ٹیمیں بحالی کا کام شروع کر چکی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں 92 نیوز، میں ہوں حمزہ تارڑ۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اعلامیہ کے مطابق 2015 کے بعد پاکستان اور امریکہ کے درمیان پہلی سمٹ لیول ملاقات تھی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں وزیر اعظم کا استقبال کیا، دونوں رہنماؤں کے درمیان 1-on-1 اور وفود کی سطح پر ملاقات ہوئی ہے۔ اسی پر بات کریں گے، عمر جٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی عمر جٹ، بتائیے گا اعلامیہ کے مطابق مزید کیا کہا گیا؟ جی، وزیر اعظم عمران خان کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ جو آج ملاقات ہوئی اس کا اعلامیہ جاری کیا گیا ہے۔ ایک تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 2015 کے بعد یہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان پہلی سمٹ لیول ملاقات تھی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں وزیر اعظم کا استقبال کیا، دونوں رہنماؤں کے درمیان 1-on-1 ملاقات ہوئی اور پھر وفود کی سطح پر بھی ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے ملاقات میں باہمی تعلقات کی مضبوطی اور تعاون کے جو فروغ ہے اس پر زور دیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے واضح کیا کہ پرامن ہمسائیگی جو ہے وہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی ترجیح ہے اور خطے میں امن اور استحکام سے پاکستان علاقائی روابط اور انسانی ترقی کے لیے بہتر کام کر سکتا ہے۔ صدر ٹرمپ نے جنوبی ایشیا میں امن کے لیے وزیر اعظم عمران خان کے نقطۂ نظر کی تعریف کی، اور وزیر اعظم عمران خان نے یہ بھی کہا کہ بھارت کے ساتھ تعلقات کا معمول پر آنا دونوں ملکوں کے باہمی مفاد میں ہے، اور پاکستان مسئلہ کشمیر سمیت تنازعات کو حل کرنے کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری جاری رکھے گا۔ افغانستان میں قیام امن مشترکہ ذمہ داری تھی، یہ کہنا تھا وزیر اعظم عمران خان کا، اور ساتھ ہی ساتھ دونوں رہنماؤں کا تجارت، سرمایہ کاری، توانائی، اقتصادی روابط اور دفاع سمیت جو تعاون ہے اس کو بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ اعلامیہ میں یہ بتایا گیا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کی امریکی کارپوریٹ سیکٹر کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دی گئی ہے، اور وزیر اعظم نے صدر ٹرمپ کو پاکستان کے سماجی اور اقتصادی جو ترقی کا اپنا نقطہ نظر ہے اس حوالے سے بھی آگاہ کیا ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان تعاون سے جنوبی ایشیا میں معاشی استحکام اور امن لانے کا عزم دہرایا گیا ہے، اور دونوں رہنماؤں نے افغانستان میں قیام امن سے متعلق پیش رفت کا جائزہ بھی لیا ہے۔ امریکی صدر نے خطے میں قیام امن سے متعلق پاکستان کے کردار کو سراہا ہے اور واضح کیا ہے کہ پاکستان اس میں اپنا کردار ادا کرے گا، اور افغانستان
के जो लोग हैं, जो इतने 10 मिलियन से ज्यादा लोग हैं, उनकी भी बेहतरी होगी, खित्ते में भी अमन आएगा और खित्ते की तरक्की से तमाम जो ममालिक हैं वो एक दूसरे के साथ अपने जो कनेक्टिविटी है, रवाबित है, उनको बेहतर कर सकेंगे। जी ठीक है उमर, आप हमें आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया।